वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ नौशहरा में मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। हवाले से उनको उजागर करने के हवाले से अपना भरपूर किरदार अदा करते हैं, बल्कि मुल्क की सालमियत के हवाले से और मुल्की मफाद को हमेशा आगे रख के उन्होंने बातचीत की है और एक बड़ी सेंसिबल, बड़ी रीज़नेबल जो है एक आवाज़ है खैबर पख्तूनख्वा से। तो ये जो सियासत जिस तरफ चल पड़ी है, मैं समझता हूँ कि इस सूबे में लोगों की फलाह व बहबूद के लिए काम करना चाहिए था हुकूमत को। वही हुकूमत जो है वो धरने देने पे उसकी तमाम तर तवज्जो मरकूज़ है और जितने घंटे धरने में दिए जाते हैं वही घंटे लग सकते थे तालीम को बेहतर करने के लिए, सेहत के निज़ाम को बेहतर करने के लिए, सड़कों के निज़ाम को बेहतर करने के लिए और मुल्क के सूबे के अंदर अच्छी पॉलिसियाँ बनाने के लिए। वो टाइम ज़ाया हो रहा है धरनों के अंदर। और देखिए बात यह है कि वज़ारत आला का जो मनसब है ये बड़ी भारी जिम्मेदारी होती है और वज़ारत आला के मनसब पर बैठने वाला शख्स अगर सूबे में ना रहे और ज़्यादा टाइम जेल की दीवार के बाहर खड़ा हो तो सूबे की तामीर व तरक्की पर कौन तवज्जो देगा और सूबे की तामीर व तरक्की कैसे होगी। इंतहाई मैं समझता हूँ कि उनका रवैया काबिल मज़म्मत भी है, अफसोसनाक भी है और इसके साथ साथ उनकी डिमांड है क्या। यानी आप एक सूबे के वज़ीर आला हैं, आप लॉ एंड ऑर्डर पर तवज्जो दें और लॉ एंड ऑर्डर पर तवज्जो के साथ साथ आप देखें कि जो दहशत गर्दों का मुकाबला है, वफाकी हुकूमत ने कहा कि हम मिलके काम करते हैं दहशत गर्दी के ख़िलाफ़, अमन अमान कायम करने के लिए, लोगों की ज़िंदगियों को आसान बनाने के लिए, मगर उस तरफ तवज्जो नहीं है। जो जिस तरह मैंने कहा कि जो वक्त सर्फ होना था अमन अमान की तरफ, दहशत गर्दों के मुकाबले में, पुलिस रिफॉर्म्स के ऊपर, सेहत के ऊपर, सोशल सर्विसेज के ऊपर, तालीम के ऊपर, वो धरने में। और धरने में एक इलीगल डिमांड है कि जी मेरी लीडर से मुलाकात कराई जाए। भाई वो जेल गया है एक मेगा करप्शन केस में, 190 मिलियन पाउंड का मेगा करप्शन केस में सजा याफ्ता एक शख्स है। आप कहने हमारी मुलाकात कराई जाए। बात करना बहुत आसान है। आप कोई दरखास्त लाए जिसके ऊपर आपने दर्ज किया हो कि जेल मैनुअल या जेल के जो रूल्स हैं या जो पाकिस्तान में राइज कानून है वो आपको इजाज़त देता है इस मुलाकात की। एक गैर कानूनी डिमांड बार बार रखी जा रही है। आप अपनी सूबे की खिदमत करें, तालीम पे फोकस करें, हेल्थ पे फोकस करें, लॉ एंड ऑर्डर पे फोकस करें, इस सूबे के अवाम की भलाई के लिए काम करें, सूबे की अवाम की फलाह के लिए आप काम करें, मगर वो आपको तौफीक नहीं है। आप 4-4 घंटे धरना देते हैं। ये बेसिकली टिकटॉक हुकूमत है। ये लाइक्स के लिए, वीडियोस बनाने के लिए, आने जाने के लिए, चलने फिरने के लिए ये काम कर रहे हैं। और आप देखेंगे कभी चप्पल का नाप दे रहे होंगे, कभी तस्वीर साफ कर रहे होंगे। वज़ीर आला वाला एक काम भी ये नहीं कर रहे जिनको करना चाहिए था कि लॉ एंड ऑर्डर को ठीक करते और तमाम तर जो निज़ाम है सूबे के अंदर उसको ठीक करते, जदीद अपनी तालीम देते, बच्चों को लैपटॉप्स बांटते, स्टूडेंट्स को स्कॉलरशिप्स देते। और मैं ये समझता हूँ कि देखिए बहुत अफसोसनाक है कि एक गैर कानूनी डिमांड रखी कि जी लीडर से मुलाकात कराई जाए। भाई आपका लीडर कोई मुल्क के लिए काम उसने किया? नहीं किया। और जब वो वज़ीर आज़म था, इकॉनमी तो उसने डबोई, पाकिस्तान के ताल्लुकात पूरी दुनिया में ख़राब किए। अब आप आ रहे हैं जी मुलाकात कराएं। भाई क्यों कराएं? आपकी लीगल इसके अंदर राइट क्या है? ये हमेशा आधा काम करते हैं। ये कभी जब अपील में जाते हैं केस इनका तैयार नहीं होता। 190 मिलियन पाउंड का जब पूछा गया कि जी ये 190 मिलियन पाउंड का डाका डाला गया है जिसमें ये इमरान अहमद न्याजी सजा याफ्ता है, तो जवाब दें। जवाब क्या आता है आगे से कि जी हम रियासत मदीना का नाम लेते थे, हमें सजा मिली है। मजहब को इस्तेमाल करना छोड़ दें सियासत के लिए। आपने इतना बड़ा डाका डाला अलकादर यूनिवर्सिटी का 190 मिलियन पाउंड का, उसमें सजा याफ्ता शख्स है, जेल के अंदर है। और जेल भी अब ये इंडिया से प्रोपेगेंडा कर रहे हैं, अफगानिस्तान से प्रोपेगेंडा कर रहे हैं। इनके लोग इंडियन मीडिया को फीड करें। आज इंडियन मीडिया के ऊपर टॉप खबर जो है इमरान खान की जेल है, क्योंकि पाकिस्तानी मीडिया सेंसिबल है। उनको पता है कि अंदर ट्रेडमिल भी मिली हुई है, अंदर एक्सरसाइज भी है, जिम इक्विपमेंट भी है, वॉकिंग गैलरी भी है, खाना भी जो मेन्यू देते हैं वो मिलता है। एक शहाना जिंदगी 5 स्टार होटल वाली गुजार रहे हैं। वीवीआईपी कैदी है। किसी सियासी, मैं दावे से कहता हूँ, किसी पाकिस्तान की तारीख में सियासी कैदी को इतनी सहूलियात मैसर नहीं हुई जितनी इमरान अहमद न्याजी को मैसर हैं। और फिर इनकी इलीगल डिमांड है कि हमारी मुलाकात कराई जाए। आपकी मुलाकात नहीं हो सकती क्योंकि ये गैर कानूनी डिमांड है आपकी। आपके पास जेल मैनुअल के अंदर, कानून के अंदर, रूल्स के अंदर कहाँ पे गुंजाइश है कि आप मुलाकात करेंगे तो सूबे के मामलात को चलाएंगे? लोगों पे तवज्जो दें, लोगों की फलाह बहबूद पे तवज्जो दें। और देखिए इनकी पार्टी की एक रहनुमा है जिन्होंने मुबैना तौर पे इंडिया के मीडिया को और अफगानिस्तान की मीडिया को एक्टिव किया है।
اور افواہیں پھیلائی ہیں. ابھی بھی پاکستان کی بہت بڑی ایک دشمن جرنلسٹ ہے, اس نے بھی ٹویٹ کیا, اور انڈین میڈیا اس وقت عمران خان کا میڈیا مینیجر بن کے ان کی کیمپین چلا رہا ہے, افغانستان کا میڈیا کیمپین چلا رہا ہے. یہ ساری جو ملک دشمنی کر رہے ہیں اور سوشل میڈیا پہ لوگوں کو بیوقوف بنا رہے ہیں, یہ صرف اور صرف ان کے ہتھ کنڈے ہیں پریشر ڈالنے کے اور ملاقات حاصل کرنے کے. ملک میں قانون ہے, ایک آئین ہے, جو ہوگا قانون اور آئین کے مطابق ہوگا. آپ کی منشا پہ یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ نے آج یہ سوچا کہ میری ملاقات کرائی جائے تو ملاقات ہو جائے. اور اس صوبے کے اندر بڑی گنجائش ہے کام کرنے کی. خیبر پختونخوا غیور عوام ہے, یہاں کے غیرت مند لوگ ہیں, بہادر لوگ ہیں, پاکستان سے محبت کرنے والے لوگ ہیں. میں آج ادھر شہرہ خیبر پختونخوا موجود ہوں, اور دیکھیے بڑی قربانیاں دی ہیں پختونوں نے اس ملک کے لیے, اس ملک کی سالمیت کے لیے. آپ کم از کم ان کے لیے کام کریں, ان کا یہ حق ادا کریں, ان کی جو صوبے کے اوورال معاملات ہیں ان میں بہتری لے کے آئیں. مگر یہ ٹک ٹاک حکومت اور یہ جو بزدار پلس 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 لگایا گیا ہے, جس کو کچھ نہیں پتا, جس کی اہلیت کوئی نہیں ہے, ایک نالائق ترین آدمی ہے, وہ اب جیل میں ملاقات کے لیے ڈرامے اور ڈھونگ رچا رہا ہے, اور ان کی پارٹی جو ہے وہ انڈیا اور افغانستان کے میڈیا کو استعمال کر رہی ہے. تو ان کو پتہ ہونا چاہیے, انٹرنیشنل میڈیا کو بھی, کہ دس از اے میگا کرپشن کیس ان وچ ہی ہیز بین کنوکٹڈ اینڈ سینٹنسڈ. اٹس اے 190 ملین پاؤنڈ کرپشن کیس وچ ہیز بین پروون اینڈ دے ہیو نو ڈیفینس. کوئی دفاع نہیں ہے, عدالت میں کوئی دفاع نہیں دیا. سیاسی وکیل رکھے ہوئے ہیں, وہ آتے ہیں تاریخ پہ تاریخ لیتے ہیں. فورن فنڈنگ سے لے کے, توشہ خانہ سے لے کے آج 190 ملین پاؤنڈ تک کوئی جواز نہیں کسی چیز کا. اور اب یہ کہتے ہیں کہ یہ سیاسی قیدی ہے. سیاسی قیدی ایسے ہوتے ہیں جنہوں نے اتنا بڑا ڈاکہ ڈالا اس ملک کے اندر, اور آپ وہاں بیٹھ کے دھرنے دیں. اور یہ بزدار ہم سمجھتے تھے کہ ایک نااہل وزیر اعلیٰ تھا پنجاب کا, مگر انہوں نے اس کو وزیر اعلیٰ لگا کے سہیل خان کو وہ ریکارڈ بھی توڑ دیا, کیونکہ یہ بزدار کا بھی پلس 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 نکلا ہے. اور یہ غیر قانونی ڈیمانڈ کر کے تو ایک پولیٹکس کھیلنا چاہ رہے ہیں. یہ پولیٹکس نہیں کھیلنے دیں گے. پاکستان کا میڈیا, پاکستان کا سوشل میڈیا پاکستان کے ساتھ کھڑا ہے. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ انڈیا کے تھرو, انڈین میڈیا کے تھرو, اب انڈین میڈیا کال کر رہا ہے پاکستان کے لوگوں کو کہ جی آئیں اس پہ بات کریں عمران خان کے اوپر, اب یہ انڈین میڈیا کو استعمال کرنا چاہتے ہیں اس کے لیے. پاکستان ہمیشہ زندہ باد, اور پاکستان ہے تو ہم سب ہیں. یہ سیاست, یہ عہدے, یہ وزارتیں, یہ سب کچھ کاروبار, ہر چیز پاکستان کے مرہون منت ہے. اور آپ نے کیونکہ کہا کہ فلاں نہیں تو پاکستان نہیں, ایسے نعرے کے اوپر آپ کو شرم آنی چاہیے. اور ہم تو کہتے ہیں کہ جان بھی حاضر ہے پاکستان پہ, جان قربان ہے پاکستان کے اوپر. آپ انڈین میڈیا استعمال کریں, افغانستان کا کریں, آپ جو مرضی کر لیں, آپ کی ڈیمانڈ غیر قانونی ہے اور اس پر عمل نہیں کیا جا سکتا. سر سوشل میڈیا پہ اس وقت جو گھنٹے جاری ہیں ملک سے باہر, جو آپ نے اس طرف اشارہ کیا, حکومت اس بارے میں وسائل ہیں تو ان سوشل میڈیا پلیٹ فارم جو ملک کے خلاف پروپیگنڈے کا باعث بن رہے ہیں, ان کے خلاف کیا سوچیں؟ دیکھیے اس پہ آلریڈی ایک سسٹم موجود ہے. بہت سارے لوگ جو ہیں ملک سے باہر ہیں جو ایک کام کر رہے ہیں, اور ان کا ایک اپنا ایجنڈا ہے, فورن فنڈڈ ایجنڈا ہے. وہ چاہتے ہیں ملک میں انتشار پھیلے. جو ادھر ہیں, دیکھیے میں نے ایک غلط ٹویٹ کی شاندانہ گلزار صاحبہ نے, میں نے اس پہ نوٹس بھجوایا, میں نے این سی سی آئی اے کو کمپلینٹ دی, انہوں نے وہ ڈیلیٹ کی. یہ ان کا یہ کام ہے, وتیرہ بن چکا ہے کہ جھوٹ بولو, جھوٹی تصویریں لگاؤ, جھوٹا پروپیگنڈا کرو. لوگ اب بہت سمجھدار ہیں, وہ جھوٹے پروپیگنڈا میں نہیں آئیں گے. اور ملک دشمنی جب بھی کسی نے کی ہے اس کا صلہ یہی ملا ہے جو اس کو مل رہا ہے, جو آج جیل میں بند ہے. تو دیکھیے یہ سچویشن کو ایکسپلائٹ کر کے, اس کو مظلوم پیش کر کے جو کہنا چاہ رہے ہیں, میں آپ کو یہ بات وثوق سے کہنا چاہتا ہوں کہ ایکسرسائز کرتا ہے, ٹریڈ مل ملی ہوئی ہے, شہانہ ایک اس کا لائف سٹائل ہے, اور اب ایک مظلومیت کا پرچار کیا جا رہا ہے. ہم اس جھوٹی سوچ کی, اس جھوٹے بیانیے کی بھی مذمت کرتے ہیں, اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ اس وقت سوشل میڈیا پاکستان کا, پاکستانی میڈیا جو جنگ میں انہوں نے کردار ادا کیا اور پاکستان کی بیانیوں کو آگے لے کے چلے, وہ چلے گا انشاءاللہ تعالیٰ, اور جھوٹ کا بیانیے کو شکست ملے گا. کی طرف سے خبر آ رہی ہے کہ ان کی جیل میں طبیعت خراب ہے, میں نے اسی پہ ساری بات کی نا بھائی, ابھی ساری میں نے وہی بات کی. میں نے بتایا کہ ٹریڈ مل موجود ہے, واکنگ گیلری موجود ہے, جم ایکوپمنٹ موجود ہے, کھانا مرضی کا ہے, اور کھانا جو صبح مینیو آتا ہے کبھی آپ دیکھ لیں تو شاید ایک عام آدمی کی ایک ہفتے کی خوراک ہے جو صبح ناشتے میں نوش فرماتے ہیں. ایک بات کہی گئی کہ ہم صوبے کو بند کریں گے, مرکز کی طرف سے اس پر کیا؟ دیکھیں وزیر اعلیٰ کا کام تو صوبے کو بند کرنا نہیں ہوتا, وزیر اعلیٰ کا کام تو عوام کی خدمت کرنا ہوتا ہے. آپ جا کے دیکھیں 10 سال کے اندر شہباز شریف صاحب نے پنجاب کا نقشہ بدلا. آپ کو موقع ملا ہے, آپ کے پاس وسائل ہیں, اختیار ہے, عوام نے آپ کو الیکٹ کیا ہے, آپ جائیں عوام کی خدمت کریں. ورنہ میں آپ کو دعوے سے کہتا ہوں, یہ اگر انہوں نے اسی طرح ٹائم ضائع کیا اور دھرنوں میں, ڈراموں میں, آنیاں جانیاں, ویڈیو بناؤ, تصویر صاف کرو, چپل کا ناپ دو, تو ایک ٹائم آئے گا کہ خیبر پختونخوا کے عوام ان کا گریبان پکڑیں گے. تھینک یو, بہت شکریہ, بہت مہربانی.